دو طلاق کے بعد رجوع کر سکتے ہیں شوہر اپنی بیوی سے؟ شریعت نے دو طلاق تک رجوع کا اختیار دیا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ الطلاق مرتان فامساکم بمعروف او تصریح باحسان, کہ طلاق جو ہے وہ دو بار تک ہے, چاہے تو رجوع کر لے چاہے اچھائی کے ساتھ جو ہے وہ چھوڑ دے. تو اب دو طلاقیں اس نے دی ہیں تو رجوع کر سکتا ہے. اب رجوع کا طریقہ, اگر تو اس نے لفظ طلاق کے ساتھ طلاق دی ہے, ٹھیک ہے, تو رجوع کرنے کا جو سنت اور مسنون طریقہ یہ ہے کہ گواہوں کی موجودگی میں اپنی عورت سے یہ کہہ دے کہ میں نے تجھ سے رجوع کیا. یہ سنت طریقہ, سنت طریقہ ہے. میں نے تجھ سے رجوع کیا, تجھے اپنے نکاح میں لیا, اس طرح کے الفاظ کہہ دے رجوع ہو جائے. یوں کہہ دے کہ میں نے اپنی بیوی سے, اگر وہ سامنے نہیں بھی ہے تب بھی چل جائے, سامنے نہیں پھر بھی ہو جائے گا, لیکن اس کو اطلاع کر دے کہ میں نے رجوع کر لیا. لیکن اگر ایسا نہیں کرتا, کسی اور طریقے سے کرتا ہے, گواہوں کے سامنے نہیں کرتا, یا فعلی طور پہ جو ہے رجوع کرتا ہے, رجوع پھر بھی ہو جائے گا اگرچہ خلاف سنت, ٹھیک ہے. تو اگر تو لفظ طلاق کے ساتھ جو ہے اس نے طلاق دی ہے, تو پھر تو اس طرح رجوع کا طریقہ ہے کہ عدت کے اندر اندر, عورت کے جو عدت ہے تین حیض کے اندر اندر, اس سے رجوع کر سکتا ہے. اگر بالفعل دو طلاق کے بعد بھی یہ لوگ جدا ہو جاتے ہیں اور کسی طریقے سے زمانے پھیلی کسی طریقے سے رجوع نہیں کرتے, تو عورت کی عدت گزرتی ہی وہ نکاح سے نکل جائے گی, اب وہ آزاد ہے, صحیح, جہاں چاہے شادی کرے. اگر وہ راضی ہے دوبارہ اسی شوہر سے شادی کرنے سے, تو نئے مہر کے ساتھ دوبارہ جدید نکاح ہوگا. یہ دو طلاق کا حکم ہے. دو طلاق تک جو ہے اس طرح رجوع ہو سکتا ہے, عدت کے اندر بغیر نکاح کے, اور عدت کے بعد جو ہے نکاح کے ذریعے رجوع ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ رجوع کرنے سے وہ طلاقیں ختم نہیں ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. عمومی طور پہ لوگ ایک یا دو طلاق کو طلاق مانتے ہی نہیں ہیں. ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں کہ طلاق نہیں ہوئی, مراد یہ ہوتی ہے کہ تین طلاقیں نہیں ہوئی. لیکن یہ رجوع کرنے سے ختم نہیں ہوگی. اب دو طلاقیں دے کے رجوع کر لیا, پھر خدا نہ خاصا اس نے بعد میں کچھ عرصے بعد پھر ایک طلاق دے دی, تو وہ دو ملا کر یہ تین طلاقیں ہو جائیں گی اور وہ اس پر حرام ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. تو وہ اپنی جگہ برقرار رہے گی اور اس سے جو ہے ایک طلاق کا اختیار باقی رہے گا. یعنی دو طلاق کے بعد رجوع کرتا ہے, رجوع کے بعد اسے جو ہے ایک طلاق کا اختیار باقی رہے گا. زندگی میں کبھی بھی اس کو ایک طلاق دے دے گا تو تینوں طلاقیں واقع ہو جائیں گے.